لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم, ہم نے انسان کو ہینڈسم بنایا, خوبصورت پیدا کیا. مگر میاں کہاں مان کے دے رہا, اللہ کی بات پر بھروسہ کہاں کر دے بلیچے, نہیں اللہ کی بات پر بھروسہ. اللہ کہہ رہا میں نے خوبصورت بنایا, میں نے ہینڈسم بنایا, مگر نہیں, ہیئر کٹنگ کی دکان میں جا کے کہہ رہا چاروں طرف سے گھسیٹ کے بیچ میں تندور کھڑا کر دے.